السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں نماز کے سجدے میں پڑھی جانے والی دعائیں سیکھیں گے. پہلی دعا سبحان ربی الاعلی، کم از کم تین مرتبہ، پاک ہے میرا رب سب سے بلند. دوسری دعا سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، پاک ہے تو اے اللہ، اے ہمارے رب، اپنی تعریف کے ساتھ اے اللہ مجھے بخش دے. تیسری دعا سبوح قدوس رب الملائکت والروح، بہت پاک بہت مقدس ہے فرشتوں اور روح کا رب. چوتھی دعا اللہم لك سجدت وبك آمنت ولك اسلمت سجد وجهي للذی خلقه وصوره وشق سمعه وبصره تبارك الله احسن الخالقين. اللہ میں نے تیرے ہی لیے سجدہ کیا، تجھی پر ایمان لایا، تیرا ہی فرما بردار بنا، میرے چہرے نے اس ہستی کے لیے سجدہ کیا جس نے اسے پیدا کیا، اس کی صورت بنائی اور اس کے کانوں اور آنکھوں کے شگاف بنائے. برکت والا ہے اللہ جو تمام بنانے والوں سے اچھا ہے. سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمہ، پاک ہے بہت جبر اور بہت بڑے ملک والا اور بڑائی اور عظمت والا. اللہم اغفر لی ذنبی کلہ دقہ و جلہ و اولہ و آخرہ و علانیتہ و سرہ، اے اللہ مجھے میرے چھوٹے بڑے، پہلے پچھلے، ظاہر اور پوشیدہ تمام گناہ بخش دے. اللہم انی اعوذ برضاک من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اے اللہ میں تیرے غصے سے تیری رضا کی پناہ چاہتا ہوں اور تیری سزا سے تیری معافی کی پناہ چاہتا ہوں، اور میں تجھ سے تیری ہی پناہ چاہتا ہوں. میں پوری طرح تیری تعریف نہیں کر سکتا، تو اس طرح ہے جس طرح تو نے خود اپنی تعریف کی ہے. آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ.